إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حاضرین جمع، بزرگو اور دینی و ملی بھائیو، ابھی چند دنوں پہلے رمضان کا انتظار کر رہے تھے، رمضان آیا اور ہمارے سروں سے رخصت بھی ہو گیا، لیکن ایک سوال رمضان چھوڑ کر کے گیا ہے کہ آخر وہ کیوں آیا تھا؟ یہ ایسا سوال ہے جس پہ ہم میں سے ہر آدمی کو سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے. قرآن نے اس کا جواب دیا، لعلکم تتقون، روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے. تقویٰ کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، ہم بار بار تقریروں میں سنتے رہتے ہیں، لیکن مختصر لفظوں میں تقویٰ کا مفہوم یہ ٹھہرا کہ اللہ نے جن کاموں کا حکم دیا ہے انہیں کرنے لگ جائیں، جن کاموں سے روک دیا ہے ان سے ہم اپنے آپ کو روک لیں، کیونکہ اللہ کا ڈر آئے گا، رب کی نگرانی کا احساس پیدا ہوگا. بند کمرے میں ہیں، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، لیکن یہ احساس آئے گا کہ میرا رب ہے جو مجھے دیکھ رہا ہے. اسی احساس نے بند کمرے میں ہمیں کھانے پینے سے روکا تھا، ایک مہینے کی ٹریننگ حاصل کی، اب 11 مہینے یہ اثر باقی رہنا تھا. یہ روزہ کا مقصد ہے، تاکہ ہم بند کمرے میں بھی ہوں تو خود کو اکیلا محسوس نہ کریں، بلکہ سمجھیں کہ ہمارے رب کی پہلے نمبر پر نگرانی ہے، دوسرے نمبر پر اللہ کے دونوں فرشتے ہماری اس حرکت کو کیچ کر رہے ہیں، تیسرے نمبر پر ہمارے اعضاء و جوارے بھی کل قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہ بننے والے ہیں، چوتھے نمبر پر یہ دھرتی بھی ہمارے خلاف گواہ بننے والی ہے. یہ نگرانی کا احساس دراصل روزہ پیدا کرنے کے لیے آیا تھا. سوال یہ ہے کہ کیا یہ احساس روزہ ہمارے اندر پیدا کر سکا ہے؟ اگر کر سکا ہے تو صحیح معنوں میں ہمیں وہ بشارت ملی کہ جس نے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. جس نے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رمضان کا قیام کیا اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. جس نے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے لیلۃ القدر میں قیام کیا اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. یہ معافی تب حاصل ہوگی جب کہ حقیقی معنوں میں ہم نے اس مفہوم کو اپنی زندگی میں اتارا ہوگا. تو جب ہم نے صحیح معنوں میں رمضان کی قدر کی تو اب کیا ہونا چاہیے؟ سب سے پہلے نمبر پر نیکیوں کی توفیق پر رب کی شکر گزاری ہونی چاہیے. اے اللہ، تو نے توفیق دی، ہم نے نیکیاں کیں، اگرچہ یہ ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہیں، لیکن اے اللہ
تیری توفیق کی بنیاد پر ہی ہم یہ عبادتیں کر پائے ہیں، اس لیے سب سے پہلے نمبر پر اپنے رب کی حمد و ثنا بیان کریں، اپنے رب کی تعریف کریں، اس کا شکر بجا لائیں کہ اے اللہ اگر تیری توفیق نہ ہوتی تو ہم یہ نیکیاں نہیں کر سکتے تھے۔ دوسرے نمبر پر ہمیں چاہیے کہ جو کچھ بھی نیکیاں کی ہیں ان نیکیوں کی قبولیت کے لیے فکر مند بن جائیں، کیونکہ ایک بندے مومن نیکی کرنے کے بعد اپنی نیکیوں پہ اتراتا نہیں کہ میں نے بہت ساری نیکیاں کر لیں، بلکہ وہ نیکی کرنے کے بعد ان نیکیوں کی قبولیت کے لیے فکر مند بن جاتا ہے۔ اس لیے ایک اللہ والے ہیں فضالہ بن عبید، وہ کہتے ہیں کہ اگر میری رائی کے دانا کے برابر بھی کوئی نیکی قبول کر لی جائے تو یہ میرے لیے دنیا اور اس کے اندر جتنی بھی نعمتیں ہیں ان ساری نعمتوں سے میرے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ صرف تقوی والوں کی ہی قبول کرتا ہے۔ اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کونوا لقبول العمل اشد اہتماما من العمل، الم تسمعوا قول اللہ تعالیٰ انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ عمل کرنے سے زیادہ عمل کی قبولیت کے لیے فکر مند بنو۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا فرمان نہیں سنا کہ اللہ تعالیٰ تو صرف متقیوں کی قبول کرتا ہے؟ اسی لیے ایک بندے مومن کی حالت یہ ہوتی ہے کہ نیکیاں کرنے کے بعد نیکیوں کی قبولیت کے لیے پریشان ہو جائے کہ اے اللہ تو نے ہمیں نیکیوں کی توفیق دی تو یہ نیکیاں قبول بھی کر لے۔ اللہ والے 6 مہینہ تک دعا کرتے تھے کہ اے اللہ ہمیں رمضان کی توفیق عطا فرما، اور اگر رمضان کو پا لیتے، نیکیاں کر لیتے تو اگلے 6 مہینہ تک وہ یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ تو نے ہمیں نیکیوں کی جو توفیق دی ہے انہیں قبول بھی کر لے۔ سنن ترمذی کی روایت ہے جب یہ آیت کریمہ اتری والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، کہ اللہ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں کہ ان کو جو کچھ بھی دینا ہوتا ہے دیتے ہیں، پھر ان کا دل ڈر رہا ہوتا ہے کہ وہ اپنے رب کے پاس لوٹنے والے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تفسیر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں کہ یا رسول اللہ کیا یہ دینے والے وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں، چوری کرتے ہیں، زنا کرتے ہیں، کہ وہ دیتے ہیں اور پھر ان کو ڈر لگا رہتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ قبول نہ کرے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لا یا بنت صدیق ولکنہم الذین یصلون ویصومون ویتصدقون ویخافون الا یقبل منہم۔ دیکھو صدیق کی بیٹی، اس سے مراد چوری کرنے والے نہیں ہیں، زنا کرنے والے نہیں ہیں، بلکہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، صدقات و خیرات کرتے ہیں، اور اس بات کا ان کو ڈر لگا رہتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ اعمال رد کر دیے جائیں۔ اس لیے دوسرے نمبر پر ہمیں اس بات کی فکر مندی ہونی چاہیے کہ اے اللہ تو نے ہمیں نیکیوں کی جتنی توفیق دی ہے بس انہیں تو قبول کر لے۔ تیسرے نمبر پر ہمیں اس بات کے لیے بھی فکر مند ہونا چاہیے کہ اے اللہ ہمارے دل کی جو کیفیت ابھی پائی جاتی ہے وہ کیفیت برقرار رہے۔ دل کا مالک کون ہے؟ دل کا مالک اس دل کو پیدا کرنے والا ہے، اس لیے وہی دل کی کیفیت بدل سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے دعا سکھائی، ہمیں اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، کہ اے ہمارے رب ہمیں ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں میں کجی نہ لانا، تو گویا کہ
اس بات کے لیے بھی دعا ہونی چاہیے کہ اے اللہ ہمارے دل کی جو کیفیت ابھی پائی جاتی ہے یہ کیفیت برقرار رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ بخش دیے گئے تھے ان کی کیا کیفیت ہوتی تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا کرتے تھے، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جما دے۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں، وہ اس دعا کو اس قدر اہتمام کے ساتھ پڑھتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنتی ہیں کہ پریشان ہو جاتی ہیں۔ ایک دن پوچھ بیٹھتی ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ اس قدر اہتمام کے ساتھ یہ دعا کرتے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، یا ام سلمہ، انہ لیس آدمی الا وقلبه بين اصبعين من اصابع الرحمن فمن شاء اقام ومن شاء ازاغ۔ دیکھو ام سلمہ، میں یہ جو دعا کرتا ہوں کہ اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جمع دے، یہ جو دعا کرتا ہوں اس لیے کرتا ہوں کہ کوئی بھی انسان ایسا نہیں جس کا دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ جس کے دل کو چاہتا ہے دین پر ثابت قدم رکھتا ہے، اور جس کے دل کو چاہتا ہے ٹیڑھا کر دیتا ہے۔ اس لیے میں اللہ تعالیٰ سے ثبات قدمی کی دعا کرتا ہوں۔ اس لیے میرے بھائیو، یہ تیسرا پیغام ہے رمضان کے بعد کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ اے دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دل کو اپنے دین پر جمع دے۔ اور چوتھا اور اہم کام یہ ہے کہ جیسے ہم نے رمضان میں نیکیاں کی ہیں ویسے ہی نیکی کا سلسلہ 11 مہینے بھی جاری رہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ مسلم کا ایک معنی ہوتا ہے نکیل زدہ اونٹنی، ایسی اونٹنی جس کے ناک میں نکیل ڈال دی گئی ہو۔ جس اونٹنی کے ناک میں نکیل ڈال دی جاتی ہے وہ اونٹنی اپنے سوار کے تابع ہوتی ہے، سوار جدھر لے جاتا ہے ادھر ہی جاتی ہے۔ بالکل ویسے ہی جب ہم لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں تو اس میں ہم کہتے ہیں ایک اللہ کی عبادت کریں گے۔ اگر نہیں کریں گے تو کیا کلمہ لا الہ الا اللہ جھوٹ ثابت نہیں ہوگا؟ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ گویا کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر کے ہم بھی اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرتے ہیں، تو ہمارے ناک میں بھی اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی نکیل ڈال دی گئی ہے، اب ہم آزاد نہیں رہے۔ ایک کمپنی اپنے پاس کام کرنے والوں کو، اپنے ملازمین کو ٹریننگ دیتی ہے، ایک مہینہ تک ٹریننگ دیا، پیسے خرچ کیا اور سب کچھ لٹا دیا۔ ایک مہینہ ٹریننگ پانے کے بعد اگر وہ ملازم کمپنی کے ساتھ وفاداری نہیں برتتا، کمپنی کا کام صحیح سے نہیں کرتا، تو ایسے ملازم کے بارے میں آپ کیا سوچیں گے؟ ایک کفیل اپنے پاس کام کرنے والے خادم کو ایک مہینہ تک خوب نوازتا ہے، خوب دیتا ہے، ایک مہینہ کے بعد اگر اس خادم کے اندر کفیل کے تئیں وفاداری نہیں آتی ہے تو اس خادم کے بارے میں آپ کیا سوچیں گے؟ ہم اور آپ رب کے غلام ہیں، اللہ کی غلامی قبول کی ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر کے۔ اس لیے اس رب نے فرمایا، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کی غلامی کرتے رہو موت تک، اپنے رب کے سامنے جھکتے رہو موت تک، موت تک عبادت میں لگے رہنا ہے، کیونکہ اس کے بعد کی زندگی یا تو جنت ہے یا جہنم ہے۔ 60 سال 70 سال کی یہ زندگی ہے، اسی زندگی میں ہمیں آخرت کی تیاری کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رمضان میں ٹریننگ دی، اب اس کے بعد ایمان کی بیٹری کام کرنا چھوڑ دے۔ ایندھن لینے کے بعد گاڑی چلے ہی نہیں تو اس گاڑی کا کیا فائدہ؟ اس ملازم کا کیا فائدہ جس کو ٹریننگ دی گئی ہو؟ اس نوکر کا کیا فائدہ جس کو داد و دہش سے نوازا گیا ہو، اب اس کے اندر وفاداری نہ آئے؟ تو میرے بھائیو، اللہ کی بندگی
کا تقاضا یہ ہے کہ ہم رمضانی نہ بنے بلکہ ربانی بنے. رمضان کی ہم نے عبادت نہیں کی، اپنے رب کی عبادت کی ہے، جو رمضان میں بھی تھا ہمیشہ ہمیش کے لیے ہے. ہمیں زندگی اگر ملی ہوئی ہے تو اس وقت تک رب کا حکم ہے کہ ہم اس کی عبادت کرتے رہیں. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. رمضان میں ہم نے سب سے پہلے نماز پڑھی، پانچ وقت کی نمازیں جب تک جان میں جان ہے فرض ہیں. اسی طریقے سے ہم نے پانچ وقت کی نمازوں کے ساتھ ساتھ سنتوں کا اہتمام کیا. رمضان کے بعد بھی یہ سنتیں باقی ہیں. ان سنتوں کی کیا اہمیت ہے؟ فرض کی سب سے زیادہ اہمیت ہے، لیکن سنتوں کی بھی بڑی اہمیت ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جس نے دن اور رات میں 12 رکعت سنتیں ادا کیں فرض کے علاوہ، ان کو سنن مؤکدہ کہا جاتا ہے، بن اللہ له بهن بیتا فی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے، جس کی ایک اینٹ سونے کی دوسری اینٹ چاندی کی ہوگی. دنیا میں ہم گھر بناتے ہیں، سالوں سال پلاننگ کرتے ہیں، لیکن اینٹ اور پتھر کا گھر بنا پاتے ہیں. لیکن ایک دن اگر ہم نے پانچ وقت کی نمازوں میں سے پہلے اور بعد کی سنن مؤکدہ کی ادائیگی کر لی تو علماء کہتے ہیں کہ ہمارے لیے جنت میں ایک گھر بن جاتا ہے. فرائض کے علاوہ سنتوں کا یہ حال ہے تو رب کی نوازش کتنی ہے اس کا تصور نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے وتر کا اہتمام، نفلی نمازوں کا اہتمام. دوسرے نمبر پر، ہم نے رمضان میں روزے رکھے ہیں تو روزوں کا سلسلہ ابھی بھی باقی ہے. سوموار اور جمعرات کے دن کے روزے ہیں، بلکہ رمضان کے بعد شوال کے روزے ہیں، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدہر، جس نے رمضان کے روزے رکھ لیے پھر شوال کے بھی 6 روزے رکھ لیے تو گویا کہ وہ ہمیشہ روزہ ہی رکھتا رہا. اسی طریقے سے ایام بیض کے روزے ہیں، ہر عربی ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے 13، 14 اور 15 تاریخ کو روزے رکھنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جس نے مہینے کے 3 روزے رکھے وہ گویا کہ ہمیشہ روزہ رکھتا رہا. گویا کہ یہ روزے اس لیے ہیں تاکہ اس کے ذریعہ ہم اپنے رب کی بندگی میں ٹریننگ پاتے رہیں، اور موت آئے تو عبادت پر موت آئے. اسی طریقے سے ہم نے رمضان میں قیام کیا تو قیام کا سلسلہ ابھی بھی باقی ہے. سب سے افضل نماز وہ نماز ہے جو رات میں ادا کی جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اسوہ اور نمونہ ہے. وہ 11 رکعت صرف رمضان میں نہیں پڑھتے تھے بلکہ ہمیشہ پڑھتے تھے. اگر ان کی یہ نماز چھوٹ جاتی تو دن میں 12 رکعت پڑھتے تھے. یہ آپ کا معمول تھا، تو ہم بھی اسی نبی سے محبت کرنے والے ہیں تو یہ معمول ہمارا بھی ہونا چاہیے. میرے بھائیو، ہم نے رمضان میں قرآن کی تلاوت کی تو قرآن ابھی بھی ہمارے گھروں میں ہے. اسے طاقوں کی زینت نہ بنائیں، یہ کتاب ہدایت ہے، اس کے ذریعہ ہمیں ہدایت ملے گی. اگر ہم نیکی پر ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں، اگر ہم دین پر ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں تو صرف قرآن کریم کو ہر دن ترجمہ کے ساتھ پڑھتے رہیں، کیا مجال کہ ہمارے دل میں کجی آ جائے، کیا مچال کہ ہم نمازوں سے دور ہو سکیں. قرآن کریم کتاب ہدایت ہے، ہدایت دیتی ہے. اور آخری نقطہ یہ ہے کہ ہم نے رمضان میں صبر کی تعلیم حاصل کی ہے. اطاعت پر صبر کیا، گناہوں پر صبر کیا، اور اللہ نے جو کچھ بھی مقدر کیا ہے اس پہ بھی صبر کیا. فجر کی نماز کے لیے جگنا آسان نہیں ہوتا، جاگتے ہیں. جیسے ہم نے رمضان میں جاگنے کی کوشش کی، اطاعت پر صبر کیا، یہ صبر ابھی بھی جاری رہنا چاہیے. ہم نے گناہوں سے خود کو بچایا، نافرمانی پر صبر کیا، یہ سلسلہ ابھی بھی جاری رہنا چاہیے. اور جیسے ہم نے رمضان میں اللہ کی جو تقدیر ہے اس پر صبر کیا، یہ صبر کی جو ٹریننگ ہم نے حاصل کی ہے پوری زندگی 11 مہینے جاری رہنے چاہیے. خلاصہ یہ ہے
کہ ہم رب کے بندے ہیں، رمضان کے بندے نہیں ہیں، رمضان کی عبادت نہیں کی ہے، ہم نے رب کی عبادت کی ہے۔ یہ اس لیے کہ ہمارا رب ایک چانس دیا تھا، ایک موقع دیا تھا، اجر و ثواب میں اضافہ کر دیا تھا، اب بندگی کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک برون رؤوف رحیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، اللهم أمطر شآبيب رضوانك على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.